بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. وقال تعالى: ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. وقال تعالى: أحسب الناس أن يتركوا أن أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. وقال تعالى: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. محترم علماء کرام اور عزیز بھائیو اور دوستو، میرے ذمے جو موضوع گفتگو کے لیے کیا گیا ہے وہ امت مسلمہ ہندیہ کا اس وقت کا سب سے اہم موضوع اور سب سے بڑا کنسرن اور سب سے بڑا فکر انگیز مسئلہ ہے۔ آپ حضرات علماء کرام ہیں، حالات سے واقف ہیں، آپ کے سامنے حالات کی تفصیل بیان کرنے کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے۔ مختصر سے دو ایک جملوں میں صورتحال یہ ہے کہ بالکل وہی صورتحال ہمارے ملک میں اس وقت سامنے آ گئی ہے جو قرآن مجید میں اللہ کے تمام رسولوں کے زمانے میں آنے کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ ملک کی ایک مغرور طاقت نے، جس کو اپنی نسل پر بھی غرور ہے، اپنی ماضی کی جاہلیت اور شرک پر بھی گھمنڈ ہے، اور یہ خام خیالی ہے کہ ہم اس شرک و جاہلیت اور اس ظلم کے نظام کے ساتھ جو ہماری ماضی کی تاریخ رہی ہے وشو گرو بن سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ ہم سب کو ایک رنگ میں رنگیں گے اور بزور و جبر تمام انسانوں کو مشرک بنا کر رہیں گے۔ تمہیں شرک کے کلمات کہنے ہوں گے، تمہیں مشرکانہ رسوم اختیار کرنی پڑیں گی، تمہیں اپنی پچھلی ملت میں گھر واپسی کرنی ہوگی، اور اس کے لیے مالی ذرائع، ذرائع ابلاغ اور تعلیم، اس سب کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ خوف کے آلات سے دھمکایا بھی جا رہا ہے اور مال و زر کی عشوہ ترازیوں سے دل بھی موہنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ صرف مسئلہ قول کی دعوت کا نہیں ہے
بلکہ ماحول اور فضا میں شرک کو رچا بسا دیا گیا ہے۔ اگر غیر معمولی صبر اور استقامت اور ثبات کا فیصلہ نہ کیا جائے تو صرف یہ ماحول دھیرے دھیرے چند نسلوں کے اندر کسی بھی ملت کو ہضم کرنے کے لیے کافی ہے۔ ہندوستان کے بارے میں حضرت علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس زمین کی خاصیت اپنی بعض کتابوں میں نقل ذکر کی ہے کہ یہ زمین اکالت الامم ہے، یہاں جو آیا وہ ضم ہو گیا، سوائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے کہ یہ قرآن کے ساتھ چونکہ آئی تھی اور قرآن میں تثبیت کی طاقت ہے۔ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا۔ علماء کرام کے لیے نہ آیتوں کے ترجمے کی ضرورت ہے، نہ دینی اصطلاحات اور قرآن کے اس کی اصطلاحات کی تشریح کی ضرورت ہے، اس لیے میں وقت بچاتا ہوا صرف ایسے ہی تذکرہ کر کے گزروں گا۔ مسئلہ ماحول میں رچے بسے شرک کا بھی ہے۔ ہر قدم پر مشرکانہ دیومالائی تصویروں سے بچے سے لے کر بوڑھے تک ہر آدمی کا سابقہ ہے، ہر ہر چیز کا نام وہی رکھا جا رہا ہے۔ آپ بچنا چاہیں شعائر شرک سے تو کیسے بچیں گے؟ آپ کو شہروں کے مشرکانہ نام لینے پڑیں گے، آپ کو ٹرینوں کے مشرکانہ نام لینے پڑیں گے، آپ کو اسٹیشنوں کے مشرکانہ نام لینے پڑیں گے، اور نہ جانے اس کا سلسلہ بڑا دراز ہے، فہرست ختم نہیں ہو سکتی۔ پھر دوسری چیز ذرائع ابلاغ ہے۔ ذرائع ابلاغ شرک کی دعوت سے معمور ہے۔ کوئی اخبار ایسا نہیں جس کا صفحہ پلٹیے تو وہ مورتی سے خالی ہو۔ انسان جن چیزوں کا مستقل سامنا کرتا ہے دھیرے دھیرے ان کا عادی بن جاتا ہے۔ اگر ہماری حس جوان ہو تو واقعہ یہ ہے کہ اخبارات دیکھنا ہمارے لیے ثقیل ہو جائے۔ ایک مؤمن کے اندر شرک سے جیسی نفرت ہونی چاہیے، ایک مؤمن کے اندر شرک سے جو بیزاری ہونی چاہیے، میں عرض کرتا ہوں ہمیں اپنے اندر وہ پیدا کرنے کی اب ضرورت محسوس ہو رہی ہے۔ پھر اس کے بعد یعنی ماحول میں شرک ایسا بسا ہوا ہے، اس سے آگے بڑھیے اگر تو سب سے بڑا مسئلہ تو تعلیم کا ہے۔ پوری تیاری کر لی گئی ہے اور خاص طور پر نیو ایجوکیشنل پالیسی کے آنے کے بعد تو کسی اندھے کے لیے بھی دکو بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ پوری تیاری کی گئی ہے کہ چند نسلوں کے اندر ہندوستان میں بسنے والی تمام اقوام کو ایک ملت میں ضم کر لیا جائے۔ 3 سال کی عمر سے بچہ شرک کی درسگاہ میں داخل کر دیے جانے کا منصوبہ ہے۔ یہ بہت مختصر سی صورتحال ہے جس کا ہمیں سامنا ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ ہندی مسلمانوں کے لیے اس سے بڑا کوئی مسئلہ ہے۔ یہ سب سے بڑا چیلنج ہے، سب سے بڑا مسئلہ ہے، سب سے بڑا فکر انگیز موضوع ہے، اور انشاءاللہ اس متلاطم دریا کو ہم کامیابی کے ساتھ پار کریں گے۔ قرآن مجید نے ہم کو سب پہلے سے آگاہ کر دیا ہے کہ یہ مراحل تو پیش آنے ہیں، بلکہ قرآن کا مطالعہ کرنے والا تو بہت اعلیٰ وجہ البصیرہ ہے، ہوتا ہے کہ شاید یہ حالات کسی اللہ کی نصرت سے پہلے کا پیش خیمہ ہے۔ رات کی سخت تاریکی بتاتی ہے کہ صبح 9 طلوع ہونے کا وقت قریب آ گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی جو تربیت کی تھی وہ یہی تربیت تھی کہ حالات کی شدت ان کا ایمان اور اللہ کے حکم کے سامنے ان کی سرنگونی کی کیفیت اور بڑھا دیتی تھی، بجائے اس کے کہ ان کے پائے ثبات میں کوئی تزلزل اور کوئی ڈگمگاہٹ آئے۔ غزوہ احزاب میں جب کلیجے منہ کو آ رہے تھے، اور جب منافق پھر گئے تھے، اور جب کہہ رہے تھے یا اہل یثرب لا مقام لکم فرجعوا، تو اس وقت اہل ایمان کا حال یہ تھا کہ ولما رأى المؤمنون الاحزاب
قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم هذا المنظر. یہ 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 ہولناک منظر، یہ لشکروں کا اجتماع، یہ عام لوگوں کے دلوں کو دہلا دینے والی صورتحال، اہل ایمان کے لیے مزید صبر و ثبات، ہمت و استقلال اور اپنے دین اور اپنے رسول کے وعدوں پر یقین کا ذریعہ بن گئی. وما زادهم الا ایمانا و تسلیما. اور جب ان سے کہا گیا تھا کہ ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل، اور ان کے اس توکل اور صبر کا نتیجہ یہ ہوا کہ فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله، دنیا اور آخرت کی کامیابیاں. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله، اور شاید واتبعوا رضوان اللہ سے بڑی خوشخبری اور کوئی نہیں. ہم سب کچھ گنوانے کے بعد بھی، علماء کرام، اگر ہم آپ عزم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ ہم خون کے آخری قطرے تک توحید پر قائم رہیں گے، اور ہم اگر قائم رہیں گے تو قوم قائم رہے گی، اور اگر ہم ڈھل گئے اور خدا نخواستہ ہم نے نفاق کا سودا کر لیا تو قوم کے ایمان کو بچانے والی کوئی چیز نہیں. یہ دور نفاق سے بہت ڈرنے کا بھی ہے. یہ دور اس حدیث کو، مسند احمد کی اس صحیح حدیث کو بھی یاد کرنے کا ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا والعیاذ باللہ اکثر منافقی امتی قراؤها، والعیاذ باللہ، نعوذ باللہ من خذلان التوفیق، اللہ اپنی توفیق کا سایہ کھینچ لے اور ہم کو ہمارے نفس اور حالات کے حوالے کر دے تو ہمیں نفاق سے کوئی نہیں بچا سکتا. قرآن مجید نے تو صاف کہا تھا کہ کیا تم نے اس کو کافی سمجھ لیا ہے کہ زبان سے مومن ہونے کا دعویٰ کر دو گے اور ہم پرکھے بغیر تمہارے مومن ہونے کا فیصلہ کر دیں گے؟ نہیں. أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. دیکھ لے گا اللہ تعالی، ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه، اس طرح الخبیث اور الطیب جو رلے ملے ہوئے ہیں، اللہ نصر اور مدد سے پہلے یہ ضرور کرے گا کہ تمہارے میں سے الخبیث کو الگ کرے گا اور الطیب کو الگ کرے گا. مدد آنے سے پہلے یہ ضرور ہوگا، چھٹنی کا عمل ہوگا. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. تو میرے بھائیوں اور دوستو، یہ الخبیث اور الطیب کے الگ کیے جانے کا وقت ہے، اور علماء کی ذمہ داری ہے کہ اس زمانے کی، اس یہ کوئی عام زمانہ نہیں، یہ اس زمانے کو علماء کی ذمہ داری ہے کہ اس زمانے کو قرآن کی روشنی میں سمجھیں. میں آپ سے دوبارہ درخواست کرتا ہوں، آپ علماء ہیں، براہ راست قرآن پڑھیے اور خدا کے واسطے قرآن کو 800 سال اور 1000 سال پہلے کے ماحول میں رکھ کے پڑھنے کی عادت چھوڑیے. قرآن کھولیے اور اپنے زمانے کے حالات کے اعتبار سے اس کا مطالعہ کیجیے اور دیکھیے کہ یہ آیت کیا آج نازل ہو رہی ہے. صحابہ کرام اسی طرح قرآن پڑھتے اور اس میں غور کرتے تھے کہ زمانوں کے بعد وہ قرآن پڑھتے تھے، وہ کہتے تھے کانما انزلت اللیلہ، میں رات میں تہجد میں یہ قرآن کی آیت پڑھ رہا تھا تو مجھے لگا کہ یہ آج کی رات نازل ہوئی. صحابہ کا طرز مطالعہ قرآن یہ تھا. قرآن بتاتا ہے، قرآن کہتا ہے فلا یعلمن اللہ الذین صدقوا ولا یعلمن الکاذبین. یہ صورت حال ہے اور قرآن کی بتائی ہوئی صورت حال ہے. قرآن نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ تمہاری آزمائش ہوگی، تمہیں پرکھا جائے گا. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. نہیں کہا تھا قرآن، بے اشارہ ہے. اب تو یہ وہ وقت آیا ہے کہ ہم
ہمارے دل پکار اٹھیں ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ، ھذا ما وعد به کتاب اللہ، ھذا ما نزل فی کتاب اللہ، ھذا الذی کنا علی خبر منه، ھذا الذی کنا ننتظرہ، ہم اس کے انتظار میں تھے، یہ تو ہونا ہی تھا۔ اور اللہ کی مدد آنے سے پہلے یہ ضرور ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، وَعْلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ، وَعْلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ، جب تم جمو گے حالات کے مقابلے میں اور مشکل حالات میں بھی اللہ کے دین پر جمنے کا فیصلہ کرو گے تو مدد آئے گی۔ بنی اسرائیل نے جب ظلم اور کفر کے جبر کے مقابلے میں صبر کیا تو بنی اسرائیل کو امام بنا دیا گیا۔ بنی اسرائیل اپنے زمانے کی سب سے کمزور قوم تھے، سب سے زیادہ ذلیل کیے ہوئے لوگ تھے۔ ان کی جو حالت بیان ہوئی ہے قرآن میں وہی کافی ہے۔ کیا ہوا جب بخت نصر نے ان پر ظلم کیا، کیا ہوا جب بابلیوں نے ان پر ظلم کیا، کیا ہوا جب ان کے اوپر حملے کیے گئے۔ وَقَدْ اُخْرِجْنَا مِنْ دِيَارِنَا وَأَبْنَائِنَا، لیکن جب انہوں نے صبر کیا اللہ کے دین پر جمے، اور وہ قرآن والا صبر جو پجمردگی نہیں ہے، جو حالات کے سامنے سپر ڈال دینا نہیں ہے، جو سمجھوتا کرنا نہیں ہے، ہاں وہ اشتعال بھی نہیں ہے، لیکن وہ سراسر ہمت اور عزم کا فیصلہ ہے، وہ سراسر دوربینی کا فیصلہ ہے، وہ اللہ پر توکل کا فیصلہ ہے۔ جب انہوں نے یہ والا صبر کیا تو کیا ہوا، وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا۔ قرآن نے یہ بتایا ہے اس زمانے کا راستہ، وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً، انہی بنی اسرائیل کو اٹھا کے ہم نے امام بنا دیا، انہی کو اٹھا کے، وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، ان مشرکین اور جبر اور ظلم کے ساتھ شرک کو مسلط کرنے والوں اور ایک وقت کی بہت بڑی طاقت، فرعون کے زمانے کی مصر کی تہذیب تاریخ انسانی کی سب سے بڑی اہم تہذیبوں میں سے تھی، اس کے بارے میں قرآن نے کہا کہ وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ۔ تو یہ صورت حال اس وقت بھی ہے، قوموں کے اوپر انا خیر من خلقتنی من نار وخلقته من طین کی نفسیات صرف شیطان اور ابلیس کی نہیں، قوموں کی بھی ہوتی ہے۔ ہم بڑے ہیں، ہم اس قابل ہیں کہ ہماری تہذیب کے پیچھے سب لوگ چلیں، ہمارے کلچر کو قبول کریں، ہماری دیومالا کو قبول کریں، ہمارے نعرے لگائیں، ہمارے پیچھے چلیں، ہم بڑے ہیں۔ یہ کون ہوتے ہیں؟ لو کان خیرا ما سبقونا الیہ، یہ حقیر و ذلیل قوم اس قابل کہاں ہے کہ اس کے پاس خیر ہو؟ خیر تو ہمارے ہی پاس ہو سکتا ہے۔ وہ یہ نفسیات کہلواتی ہے، ما نراک اتبعک الا الذین ہم اراذلنا بادی الرأی وما نرا لکم علینا من فضل بل نظنکم کاذبین۔ یہ صورت حال شرک و جاہلیت اور جہالت کے باوجود وقت کے نبی، جس کے اوپر اللہ کی برہان نازل ہو رہی ہے، کتاب نازل ہو رہی ہے، اس کے اوپر نازل ہونے والی کتاب اللہ کی آیت ہوتی ہے، اس کے اوپر نازل ہونے والی شریعت اور اس کے فقہی احکام اللہ کی آیت اور اس کی نشانی ہوتے ہیں، اور اس نبی کے ساتھ تو معجزہ باہرہ تھا، ہاتھ کا معجزہ بھی تھا، عصا کا معجزہ بھی تھا، پھر بھی جاہلیت میں مبتلا شخص کہتا تھا، احاد الذی ہوا مہین ولا یکاد یبین، یہ ذلیل، معاذ اللہ۔ بالکل اسی نفسیات میں ہندوستان کے مشرک مغرور طاقت مبتلا ہے اس وقت، یہ پنچر جوڑنے والے، یہ غریب، ان کو تو ہمارے پیچھے چلنا ہی پڑے گا۔ قرآن مجید اگر آپ پڑھیں تو آپ کو ایسا معلوم ہوگا کہ تمام ہتھ کنڈے شرک و کفر کے اور جبر کے اور ظلم کے، تمام ہتھ کنڈے قرآن نے بیان کر دیے ہیں۔ جس طریقے سے اپنے مظلوم اور غریب عوام کو حکومتیں اپنے ظلم کے ایجنڈے کے پیچھے لینے کے لیے ان کو ڈرایا کرتی ہیں کسی اندیکھے دشمن سے یا کسی کمزور اقلیت سے،
قرآن نے یہ طریقہ تو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ فرعون نے یہی منطق اپنائی تھی، فرعون نے یہی تو کہا تھا کہ تم کو نکال دیں گے مصر سے۔ جو بیچارے اپنے بچے نہیں بچا پا رہے تھے، جن کی ماؤں کے گودوں سے چھین چھین کے بچے ذبح کر دیے جا رہے تھے، ان کی آنکھوں کے سامنے اتنی کمزور اقلیت کو سے اکثریت کو ڈرایا جا رہا تھا۔ ان ھذان لساحران یریدان ان یخرجاکم من ارضکم بسحرہما، یہ مصر پہ قبضہ کر لیں گے، یہ تم کو نکال دیں گے یہاں سے، یہ تمہارے خلاف غزوہ اور جنگ کریں گے۔ بالکل وہی ہتھ کنڈے قرآن نے ایسے ذکر کر دیے ہیں کہ اس کو اگر آدمی غور سے پڑھے تو اس کو حالات میں کچھ نیا محسوس نہ ہو، اس کو صاف نظر آئے کہ اللہ کی کتاب نے ہمیں پہلے سے بصیرت دے دی ہے۔ علماء کرام، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، قوم کو قرآن کا درس دیجئے اور یہ مضامین سمجھائیے اور سنائیے، یہ ہمت اور استقامت پیدا کریں گے آپ کی قوم کے اندر۔ اس جارحانہ کفر کی دعوت اور اس ظلم و جبر کا مقابلہ کیسے کرنا ہے؟ قرآن مجید بتاتا ہے کہ اس ظلم و جبر اور جارحیت کا مقابلہ امتیں انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی قیادت میں کرتی ہیں۔ سب سے آگے وقت کا نبی ہوتا ہے، اور اس کے صبر و ثبات اور اس کے استقلال سے امت استقلال اور ثبات کے ساتھ حالات کا مقابلہ کرتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وارثوں کو امت کے آگے کھڑا ہونا ہوگا، ہمیں طے کرنا ہوگا کہ ہم اس ملک میں اپنی توحید کے ساتھ زندہ رہیں گے، ہم اس ملک میں اپنے شعائر کے ساتھ باقی رہیں گے، ہم دنیا کی ہر چیز کی قربانی دیں گے اور مسواک کی معمول کی سنت کو بھی نہیں چھوڑیں گے، ہم کسی چیز کو نہیں چھوڑ سکتے، ہم اس ملک میں دستور کے معاہدے کے ساتھ ہیں، جس دستور نے ہم کو ہمارے مذہب کی آزادی کے ساتھ رہنے کا حق دیا ہے، ہم اس آزادی کا اور دستور کا تحفظ کریں گے، ہم اس کے ساتھ قائم رہیں گے۔ ہمیں اور علماء کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا۔ آپ بہت اہم مقام پر ہیں، آپ یہ جان لیجئے، یہ اس حقیقت کو دل پر جبر کر کے سن لیجئے کہ آپ کی قوم کی اکثریت قابل اطمینان حال میں نہیں ہے، ابھی تو آغاز ہے اور نفاق ظاہر ہونا شروع ہو گیا ہے، ابھی تو آغاز ہے اور لوگوں نے یبیع دینہ بعرض من الدنیا نظر آنے لگا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی تھی کہ ایک وہ دور آئے گا، یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا یبیع دینہ بعرض من الدنیا۔ ہماری قوم جاہل بھی ہے، غریب بھی ہے، اور قومیں اور ہماری قوم ابھی تک، اس تک ہم نے، ہماری کمی ہے، اب سے بہت پہلے صبر و استقلال کا پیغام پہنچا دیا جانا چاہیے تھا، ایک ایک فرد تک ابھی ہم نے نہیں پہنچایا ہے۔ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام سخت سے سخت وقت میں اپنی قوم کو جمنے ہی کا حکم کیا کرتے ہیں۔ جب فرعون کی کابینہ میں بنی اسرائیل کے قتل عام کی قرارداد پاس ہوئی، کہا گیا سنقتل ابناءہم، یہ فرعون کی کابینہ کا یہ فیصلہ قرآن نے نقل کیا ہے، کابینہ جمع ہوئی، وقال الملأ کیا ہے وہ، اتذر موسی وقومه لیفسدوا فی الارض ویذرک وآلہتک، کابینہ میں ملا وزراء اور اعیان سلطنت جمع ہوئے اور انہوں نے پوچھا کہ کیا اسی طریقے سے حالات چلتے رہیں گے اور موسیٰ کو اور ان کی قوم کو توحید کی اجازت دی جائے گی، ایک اللہ کی عبادت کی اجازت دی جائے گی؟ تو کابینہ میں فیصلہ ہوا، سنقتل ابناءہم ونستحیی نساءہم وانا فوقہم قاہرون، لرزہ براندام کرنے والے حالات تھے۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا، قال موسیٰ لقومہ استعینوا باللہ واصبروا، لیکن ساتھ میں خوشخبری بھی سنائی، اگر استعانت باللہ
اور توحید پر جم جاؤ گے تو کیا ہوگا؟ ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادہ والعاقبۃ للمتقین. یہ فیصلہ اکیلا وہ فیصلہ ہے جو ہم کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی اور راستہ ہی نہیں ہے ہمارے پاس. ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے اور اس کے علاوہ کوئی امکان ہی نہیں ہے ہمیں اپنی آخرت کے لیے اور اپنی جنت کے لیے اور اللہ کے دربار میں سرخو ہونے کے لیے. ہمیں توحید پر ثابت قدم رہنا ہے, ہمیں شرک قبول نہیں ہے. ہم اپنے بچوں کو بھی شرک قبول کرنے کے لیے کسی طور پر حوالے نہیں کریں گے. ہر قربانی دیں گے ہم, ہرچے بادہ باد. اور ہم یہ ہمارا یہ بہت سوچا سمجھا فیصلہ ہے کہ ہرچے بادہ باد, اور یہ ہمارا آج کا فیصلہ نہیں ہے. یہ فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت فرما گئے تھے جب آپ نے ایک صحابی سے فرمایا تھا, لا تشرک باللہ وان قطعت او حرقت, لا تشرک باللہ وان قطعت او حرقت. اس وقت ہمارا یہ فیصلہ ہو گیا تھا, ہم انشاءاللہ جمیں گے اور اللہ کی مدد آ کر رہے گی. اللہ کی مدد آ کر رہے گی, بالکل واضح وعدے ہیں, بالکل واضح وعدے ہیں کہ صبر پر اللہ کی مدد آئے گی. یہ صبر ہمت کے ساتھ کیا جانے والا صبر, دانشمندی کے ساتھ کیا جانے والا صبر, پشمردگی اور مجبورانہ پشمردگی کی حالت کا اور مجبورانہ صبر نہیں, عزم کا کے ساتھ جنت کی امید میں اللہ پر توکل کر کے کیا جانے والا صبر, یہ صبر وسیلہ ظفر ہے. یہ اس راستے میں کامیابی کی شاہ کلید ہے اور اللہ کی مدد کھینچ لاتا ہے. قرآن مجید نے ایسی حالت میں, اور جب یہ باتیں میں عرض کر رہا ہوں تو ہم لوگوں کو یہ باتیں, یہ کوئی خواص کے لیے اور علماء کے لیے صرف پیغام نہیں ہے. میں آیتوں کا ترجمہ اس لیے نہیں کر رہا کہ سب علماء بیٹھے ہیں, یہ پیغام اس وقت کا پیغام ہے اور ہماری قوم کو آپ کے ذریعے پہنچنا ہے. یہ آپ کی جمعے کے خطبوں میں آنا چاہیے, یہ پیغام آپ کی مجلس کی گفتگووں میں آنا چاہیے, یہ پیغام آپ کا بیوی بچوں کے ساتھ مذاکروں میں آنا چاہیے. یہ گھر گھر اور مجلس, ہر مجلس کا پیغام بنا دیجئے, اور قرآن کے حوالے سے, قرآن کے پیغام کے طور پر, اور اس حوالے سے کہ اس دور کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ پیغام ہے, اس حوالے سے پہنچائیے. ایسی صورتحال میں قرآن نے امت کو ایک خاص پروگرام دیا ہے, بہت مختصر سا, کہ جب ایسی صورتحال ہو, کفر ظلم پر آمادہ ہو اور بالجبر شرک کو تھوپ رہا ہو, تو اس وقت کے لیے پیغام یہ ہے کہ تمہارے لیے مضبوطی کا جو راستہ ہے وہ دو چیزوں سے, دو صفتوں سے مل کر بنتا ہے. اگر امت بحیثیت مجموعی ان دو صفات کو اختیار کر لے تو یہ بہت قوت کے حاصل کرنے کا ذریعہ ہوگا اور ایک مضبوط فیصلہ ہوگا. قرآن نے ذکر کیا کہ جب یہ صورتحال ہو, لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. تو تمہیں کیا کرنا ہے ایسی صورتحال میں؟ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. قرآن نے ایسی صورتحال کے لیے پروگرام دیا ہے امت کو, تم کو یہ دو کام کر لو, تمہارے لیے قوت اور مضبوطی کا راستہ یہ ہے. تم اگر صبر کر لو, مقابلہ کرو صبر کے ساتھ حالات کا, قربانیاں دو, اور تقوی والی زندگی پر امت کو کھڑا کر دو, امت تقوی والی زندگی پر کھڑی ہو جائے تو بس اللہ کی مدد آ جائے گی. اور یہی پیغام دیا قرآن نے اس وقت جب مسلمان پریشان تھے سازشوں سے, تو کہا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اور یہی پیغام اور یہی اصول اس فرد واحد پر مبنی امت نے اختیار کیا تھا جو مصر میں اکیلا مرد مسلم تھا اور اکیلا امت مسلمہ کی نمائندگی کرتا تھا, یعنی حضرت یوسف علیہ السلام. انہوں نے بھی یہی پروگرام اختیار کیا اور اسی پروگرام کے ذریعے اور اسی نقطے اسی پر قائم رہ کر اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کو
مصر کی جیل سے اٹھا کر مصر کے سب سے زیادہ عزت والے مقام اور سب سے بڑے اقتدار کے مقام تک پہنچایا. تو جب لوگ خیر ان کے باپ حضرت یوسف علیہ السلام کے والدین اور ان کے بھائی لوگ پہنچے اور وہ حیرت میں رہ گئے. ایک اغوا شدہ لڑکا, ایک غلام, ایک جیل میں کا قیدی جس پر ایسے سنگین الزامات ہیں, وہ اس مقام تک کیسے پہنچا؟ تو حضرت یوسف علیہ الصلات والسلام نے اس پورے سفر کا جو خلاصہ بیان کیا تو کہا, انہ من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. ہمیں اور آپ کے, ہمارے اور آپ کے اس دور میں کرنے کا کام یہ ہے کہ اپنی امت کو ہم صبر اور تقوی پر کھڑا کریں. میری پوری گفتگو کا حاصل یہ ہے کہ امت کو صبر اور تقوی پر کھڑا کرنا ہے. اس راستے میں مدد والی چیز قرآن نے بتائی ہے, سب سے اہم نماز ہے. ہم لوگوں کی اصل میں یہ بیماری ہے کہ ہم قرآن کا ویسے مطالعہ نہیں کرتے جیسے قرآن کا مطالعہ کرنا چاہیے. کفر و اسلام کی کشمکش میں اگر کوئی قرآن سے بیزار ہوگا تو کبھی صحیح راستے پر نہیں چلے گا. قرآن تو اصل کفر و اسلام کی کشمکش کی کتاب ہے. قرآن تو اصل کشمکش کی کتاب ہے. وہ بتاتا ہے کیا ہوگا اور کیا ہو رہا ہے, کن دوافع اور محرکات اور دواعی کی وجہ سے ہو رہا ہے, اس کے بعد اگلا قدم کیا ہوگا, پھر کیا سازش کی جائے گی, تم کو کیا کرنا ہے, اللہ کی مدد کیسے آتی ہے, سب راستہ قرآن نے بالکل کھول کر بیان کر دیا ہے. اس کے بارے میں بھی کہا جا سکتا ہے کہ ترکتکم علی المحجۃ البیضاء لیلھا کنہارہا. قرآن نے بتایا کہ ایسی صورتحال میں, ایسے جانگداز حالات میں امتوں کو اور اہل ایمان کو صبر اور ہمت کی غذا نماز سے ملتی ہے, نماز سے ملتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کے اوپر جب مکے میں شدید حالات تھے اور واقعتاً استقامت مشکل ہو رہی تھی, استقامت ایسی مشکل ہو رہی تھی کہ اسی دور میں وہ آیت بھی اتری جو میں نے پڑھی تھی, حتی یقول الرسول والذین آمنوا معہ متى نصر اللہ. اور قرآن کہتا ہے کہ رسولوں کی زندگیوں میں, اور جب رسولوں کی زندگیوں میں تو امت کی زندگی میں بھی مدد آنے سے پہلے مایوس کن حالات آتے ہیں, اور اس لیے آتے ہیں کہ جب تک مایوسی نہ ہو اسباب سے اس وقت تک اللہ کی مدد اور خاص طور پر غیبی مدد کی قدر نہیں ہو سکتی. اگر حالات میں مایوسیاں بھری نہ ہوں اور غیب سے مدد آ جائے تو کیا قدر ہوگی؟ قدر تو جب ہوگی جب یہ ہو کہ حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انہم قد کذبوا جاءہم نصرہ. یہ ہے اللہ کی مدد کا نظام. حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انہم قد کذبوا جاءہم نصرنا. بس یہ آخری وقت ہے. قرآن نے بتایا کہ ایسی صورتحال جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی اور سورہ ہود نازل ہوئی اور اس میں ایسے احکام آئے کہ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مضبوط جسم پر بھی بڑھاپے کے آثار ظاہر ہو گئے, تو اس صورت میں حکم دیا گیا. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم تھا تو مسلمانوں کو بھی حکم تھا کہ ان مشکل حالات میں فاستقم کما امرت ومن تاب معك, سیدھے سیدھے بالکل حق کے راستے پر اے محمد تم بھی کھڑے رہنا, اور تمہارے ساتھ جن لوگوں نے اللہ سے رجوع ہونے کی توبہ کی ہے اور اللہ سے تعلق قائم کیا ہے وہ سب بھی طے کر لیں کہ ہمیں راہ حق پر ثابت قدم رہنا ہے. فاستقم کما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا انه بما تعملون بصير. اور پھر حکم ہوا ولا تركنوا الى الذين ظلموا, یہ جو ظلم کرنے والے تم سے شرک کا مطالبہ کر رہے ہیں اور تم کو اپنی قوم میں ضم کرنا چاہتے ہیں اور اپنی تہذیب اور اپنی مشرکانہ رسم و رواج کی اور مشرکانہ زندگی کے رنگ میں رنگنا چاہتے ہیں, خبردار ان کی طرف مائل بھی مت ہونا اے محمد. ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من اولياء ثم لا تنصرون. پھر مدد نہیں آئے گی, ایسے حالات میں کیسے جمع جائے گا؟
وہ حوصلہ کہاں سے آئے گا، وہ باطن کی طاقت کہاں سے آئے گی، وہ ثبات کہاں سے آئے گا، اللہ کی طرف سے تثبیت کیسے ہوگی، بتایا جاتا ہے. سنو، آگے سنو. واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل وزلفا من الليل واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. یہ غیب سے تم کو ایک غیبی طاقت کی ضرورت ہے، تم کو اللہ تعالیٰ کے دست غیب کی ضرورت ہے، تم کو ایک نور باطنی کی ضرورت ہے، تم کو ملائکہ کے ساتھ کی ضرورت ہے، تم کو روح القدس کی مدد کی ضرورت ہے. اور میں کیا عرض کروں، قرآن نے تو اس سے بھی آگے کی بات صاف صاف کہہ دی. قرآن نے کہہ دیا کہ کفر کے ساتھ شیاطین کی طاقت ہوتی ہے. کیا شیاطین کی طاقت کا انسان مقابلہ کر سکتا؟ وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ. شیاطین کا لشکر مشرکین کی مدد کے لیے ساتھ تھا. وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ، اس کا مقابلہ بغیر ملائکہ کی مدد کے نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا. قرآن نے کہا، پھر اللہ نے ملائکہ کو بھیجا. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال اني بريء منكم اني ارى ما لا ترون. تو میں عرض یہ کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے، یہ استقامت و ثبات، اس میں نماز اور خاص طور پر قیام اللیل کی بہت اہمیت ہے. اور میرے بھائیو، مدد اسی راہ سے آئے گی جس راہ سے محمد الرسول اللہ پر آئی. ہمارے لیے کوئی نیا راستہ نہیں ہے. میں علماء سے بصد ادب درخواست کرتا ہوں، ہم لوگوں کو لوٹ جانا چاہیے اتباع سنت کے راستے پر. دعا کا اہتمام، توکل کی صفت پیدا کرنا، ذکر کی کثرت، اور خاص طور پر قیام اللیل. جب تک امت کی قیادت قیام اللیل پر کھڑی نہیں ہوگی، غیبی مدد بہت بعید ہے، غیبی مدد بہت بعید ہے. امت، مجھے اور آپ کو اس امت کو جمانا ہے، مجھے اور آپ کو اس امت کو جمانا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غریب الحال مفلوق الحال امت اس وقت میری اور آپ کی مدد کی محتاج ہے. ہمیں اور آپ کو اس امت کو جمانا ہے. خاص طور پر ہر عالم یہ طے کرے کہ مجھے امت کو اس وقت صبر و استقامت کا پیغام دینا ہے. ہم لوگوں کے لیے ہمیں امت کو کیا پیغام دینا ہے، کیا گفتگو کرنی ہے، مذاکرے کن موضوعات پر ہونے ہیں، غور کر کے سوچنا چاہیے. ہمارے جمعے کے خطابات کا موضوع بہت احتیاط کے ساتھ، میں اس مجلس میں یہ بھی عرض کر دوں، بہت احتیاط کے ساتھ لیکن صبر و استقامت کا ہونا چاہیے. خاص طور پر امت کے عام لوگوں کے سامنے اس حقیقت کو پورے مؤمنانہ ایقان کے ساتھ پہنچائیے کہ دنیا کی زندگی چند روزہ ہے، ہم آخرت کے ابدی کی ابدی فلاح اور اللہ کی رضا کی خاطر دنیا کی قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں، دنیا کے نقصانات برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں. مجھے جو تھوڑا بہت علم اللہ سبحانہ و تعالی نے دیا ہے، اس کی بنا پر اور قرآن میں جو ایک عام آدمی غور کر کے کچھ حاصل کر لیتا ہے، اس کی بنا پر میں یہ عرض کر سکتا ہوں کہ امت بہت کمزور ہے، زیادہ قربانیوں کی ضرورت نہیں پڑے گی. معمولی سے صبر و استقامت سے انشاءاللہ غیب کے راستے کھلیں گے، لیکن کچھ تو صبر و استقامت ہو. ہم ہر مطالبے پر لبیک کہنے کے لیے تو تیار نہ ہوں، ہم وقت آنے سے پہلے تو جھکنے کے لیے تیار نہ ہوں. علماء اپنی ذمہ داری سمجھیں اور عام لوگوں کو سادہ سی زبان میں صبر و استقامت، توحید کی عظمت، توحید کا مدار نجات ہونا، شرک کا ناقابل معافی ہونا، اس کو کثرت سے بیان کی. جمعے کے خطبوں میں خاص طور پر رہ رہ کر توحید کا پیغام، اور خاص طور پر یہ چیز کہ شرک اللہ کے ہاں قابل قبول ہے ہی نہیں، اللہ نے کسی اپنی ملت میں شرک کی گنجائش ہی نہیں چھوڑی. سارا شرک جو دنیا میں موجود ہے وہ سراسر حماقت ہے. مشرکانہ عقائد کی حماقت کو بیان کرنا اس احتیاط کے ساتھ کہ سب آلہہ نہ ہو، اس احتیاط کے ساتھ کہ لوگوں کے دل دکھانے اور دل آزاری کا باعث نہ ہو، لیکن
شرک کی بے حقیقتی و بے ثباتی اور اس کی عقل سے دوری کو بیان کرنا بھی ضروری ہے۔ یہ ہماری سب سے بڑی ترجیح ہونی چاہیے، یہ اس وقت کا اصل موضوع ہونا چاہیے۔ چھوڑ دیجئے ان سارے موضوعات کو جن پر اب تک لوگ بیان کرتے رہے، پھر سے ترجیحات طے کیجئے، امت کو اس وقت کس پیغام کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر عوام کی نفسیات کے لحاظ سے میں نے خود تجربے کر کی روشنی میں آپ سے عرض کرتا ہوں، میں نے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے قصوں کو بہت مؤثر پایا، اور یہ پایا کہ بہت بڑے بڑے پیغامات سادے قصوں سے عوام سمجھ جاتے ہیں، وہ کم سمجھ عوام جن کو اگر ہم عالمانہ گفتگو کرتے ہیں تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا، لیکن اگر آپ ان کو حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ سنا دیجئے تو ان کو توحید بھی سمجھ میں آ جائے گی، اللہ کی غیر معمولی قدرت بھی سمجھ میں آ جائے گی، آخرت کا ثواب و عذاب بھی سمجھ میں آ جائے گا۔ ان کو یوسف علیہ السلام کا قصہ سنائیے اور اس میں بتائیے کہ ان کو اپنی ملت توحید پر ہونے کا پر کیسا فخر تھا، جبکہ وہ پورے ملک میں تنہ تنہا تھے، وہ جیل میں تھے اور کہتے تھے واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء، ذالک من فضل اللہ علینا وعلی الناس۔ لوگوں کو قصہ سنائیے، سمجھ میں آ جائے گا ان کو کہ توحید کی عظمت کیا ہے۔ اسی طریقے سے عام لوگوں کو تک پہنچنے کی کوشش کیجئے، افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے عوام کا ایک بڑا طبقہ ہمیں جمعے میں بھی ہاتھ نہیں آتا۔ میرے بھائیوں، یہ آرام کا وقت نہیں ہے، اللہ کے ہاں سوال ہوگا، خود پہنچیے، کھینچ کھینچ کے لائیے، مجلسوں میں جائیے، اسکولوں میں جائیے، کالجز میں جائیے، جس کا جہاں موقع لگ جائے وہاں پہنچے، اور خاص طور پر طالبات کی فکر کیجئے۔ یہ فکر نہیں ہے کہ کسی طالبہ کے مرتد ہو جانے کی یا ارتداد کے راستے پہ پڑ جانے کی خبر ہو تو کانفرنسیں کر لی جائیں، فکر یہ ہے کہ اس غلط قدم کے اٹھنے سے پہلے توحید کا عقیدہ دل کے اندر پیوست کر دیجئے۔ ہمارے ہاں عورتوں کے لیے کوئی دینی کام نہیں، ہمارا تمام دینی کام کل کے کل تقریباً سب مردوں کے لیے ہیں، ہماری عورتوں تک پیغام پہنچنا چاہیے۔ اور سب سے آخری بات اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ مکاتب کی محنت اس وقت کی سب سے ضروری محنت ہے۔ ہر عالم یہ سوچے کہ مجھے اللہ کے یہاں چند مکاتب قائم کر کے جانا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے۔ مختصر سے لفظ میں کچھ قرآن کی آیتیں پڑھ دیں، کچھ باتیں عرض کر دیں، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس سے نفع پہنچائے اور اس پیغام کو ہر مسلمان تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔